मुफ्ती शफीउर रहमान साहब, क्या कहेंगे इस इतने बड़े सानहे के हवाले से? उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बहुत बड़ा गम का पहाड़ है इस वक्त, कोहे गम टूटा है उम्मत मुस्लिमा पर। कैसे देखते हैं, क्या कहेंगे इस सानहे के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। इस वक्त पूरे आलम इस्लाम के मुसलमान और ख़ास तौर पर हज़रत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी साहब रहमतुल्लाहि अलैह के शागिर्द, उनके मुअतक़िदीन, मुरीदीन और मुतवस्सिलीन इंतहाई गम और करब की हालत में हैं। ये ख़बर हम सब के लिए इंतहाई अहम ख़बर है। और मैं कुछ देर पहले, हमारे क़ारी ग़ुलाम रसूल साहब आए हुए हैं पाकिस्तान से, तो उनके मदरसे में मेरे बच्चे पढ़ते हैं, तो उनके पास में गया हुआ था। वहाँ किसी साथी ने व्हाट्सएप पे इस तरह की ख़बर दी, फिर उसी लम्हे दूसरे ने उसकी नफ़ी कर दी कि नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं हुआ है। बहरहाल फिर मुसलसल वो सिलसिला चलता रहा, हमने राब्ते किए तो ख़बर की तस्दीक हो गई। ये ख़बर ऐसी थी कि हमारे ऊपर ये ख़बर यूँ समझें कि एक पहाड़ बनकर गिरी। ये तो हमारा ईमान है कि दुनिया में जो भी आए हैं उन्होंने जाना है। लौ कानत दुनिया तदूमु लिअहलिहा लकान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ीहा मुखल्लदा। दुनिया तो गुज़रगाह है, आने जाने की जगह है, लेकिन यहाँ कुछ हजरात ऐसे आते हैं कि वो जाते हुए दुनिया को रुला जाते हैं। इन हजरात में हजरत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी साहब भी हैं। आपकी शख्सियत और आपकी दीनी खदमात हर किसी पर वाज़े हैं। मैंने दारुल कराची में ऊला से लेकर तखस्सुस तक पढ़ा है, और इस दौरान अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे अभी मुफ्ती ज़ुबैर साहब फरमा रहे थे कि हज़रत मुफ्ती आज़म साहब हर साल बाज़ाबिता मुसल्ला सुनाते थे, कुरान मजीद सुनाते थे। तो मेरा सालिसा का साल था गालिबन या राबिया का, तो हज़रत मुफ्ती आज़म साहब रहमतुल्लाह अलैह की समाअत के लिए मेरा नाम तजवीज़ हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा हज़रत से पूरा रमज़ान का महीना, अब ज़ाहिर है इतना बड़ा मदरसा है, हज़ारों में तलबा हैं, मुझ जैसा एक तालिब इल्म का इंतखाब और इतनी बड़ी शख्सियत के साथ उनकी समाअत के लिए, ये मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज़ था। तो उस हवाले से हज़रत रोज़ाना असर के बाद पारा सुनाते थे। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पूरा महीना एक इंतहाई क़ुर्ब रहा, एक ताल्लुक़ रहा। और फिर जब कुरान मजीद ख़त्म हुआ तो हज़रत ने मुझे ख़ुसूसी तौर पर मुझे तोहफ़ा अता फरमाया। तो हज़रत का एक, मैं ये कहते हुए मेरे ख्याल में मुबालगा नहीं होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जैसे अहादीस में आता है कि मन रआहु बदाहतन हाबहु वमन खालतहु मारिफतन अहब्बहु। हज़रत की ज़ाती शख्सियत तो बड़ी बारोक थी। यकीन जाने कि जब हज़रत चलते थे तो उनका एक शाहाना अंदाज होता था चलने का। मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब के हवाले से ये बात हर शख्स कहता है। मैंने अब तक जितने उलमा से बात की है, हर शख्स ने उनकी हुब्बुल वतनी की बात की है, उनकी पाकिस्तान से मोहब्बत से बात की है। क्या ये जज्बा था, क्या वो तहरीक पाकिस्तान थी जिसमें उन्होंने किरदार अदा किया, और उसके बाद वो हुब्बुल वतनी का जज्बा कूट कूट कर उनके अंदर भर गया? जी हाँ, हज़रत साहब उमूमन जब 14 अगस्त का प्रोग्राम होता, 23 मार्च का होता, तो बाज़ाबिता हमें याद है कि 14 अगस्त का प्रोग्राम तो बड़े शानदार अंदाज में मनाते थे, और हमेशा तलबा को अपनी जवानी के वाक़यात और बचपन के वाक़यात, और फिर हिंदुस्तान में जिस अंदाज में ये हजरात पाकिस्तान के नारे लगाते थे और पाकिस्तान का नाम लेकर खुश होते थे, और जो मुख्तलिफ नारे जैसे ज़बान ज़द हैं, वो सारे नारे हज़रत एक एक करके हमें बताते थे, और फिर बड़े सुर के अंदाज में
بڑے یعنی خوشی کے انداز میں، بڑے والہانہ انداز میں وہ نعرے بتا کر بچوں کو محظوظ کرتے تھے. اور یقیناً یہ حضرات تو خود اس کے پاکستان کے علمبردار تھے اور پاکستان بنانے میں ان کا کردار تھا. جوانی کے عالم میں اور پھر بچپن میں ظاہر ہے جس موقع پر جو کردار ادا کرنا ہوتا تھا تو حضرت وہ اکثر مراحل اور لمحات وہ بتاتے رہتے تھے. تو یقیناً یعنی آپ معمار پاکستان کے حوالے سے اگر اپنے آنکھوں سے کسی کو دیکھنا چاہتے تو وہ حضرت آپ کی اس چیز کی ایک واضح مثال تھے. تو عموماً یعنی دارالعلوم کراچی میں ایک دفعہ ہمیں یاد ہے کہ صدر پاکستان ضیاء الحق صاحب آئے تو انہوں نے جب دیکھا وہاں کے حالات، وہاں کے مناظر، وہاں کا ڈسپلن، تو بڑے حیران ہوئے کہ دینی طالب علموں کو تو ہم بدھو سمجھتے تھے، ان کے بارے میں تو یہ مشہور تھا کہ یہ گندے رہتے ہیں، میلے کچیلے رہتے ہیں. تو اس چیز کو دیکھ کر، اس ڈسپلن کو دیکھ کر اور اس صفائی کو دیکھ کر اور اس ماحول کو دیکھ کر بڑے متاثر ہو کے چلے گئے. تو حضرت صاحب ہمیشہ پاکستان کے حوالے سے طلبہ کے دلوں میں یہی بات بٹھاتے تھے کہ یہ ایک ہمارے بزرگوں کی قربانی کا نتیجہ ہے. اور خاص طور پر جب یہ حالات خراب ہوتے تھے، لڑائی جھگڑا ہوتا تھا، تو اس میں حضرت صاحب بڑے درد دل کے ساتھ فرماتے تھے کہ یہ پاکستان ہمیں ویسے نہیں ملا ہے، کیونکہ وہ تو عینی گواہ تھے، شاہد تھے کہ کن حالات میں پاکستان بنا ہے. اور خاص طور پر جو لوگ پاکستان کے اندر تخریب کاری کو ہوا دیتے تھے ان کے بڑے سخت مخالف تھے. مجھے یاد ہے جب حبیب اللہ مختار صاحب، ڈاکٹر حبیب اللہ مختار صاحب اور ان کے ساتھ جو دیگر حضرات کا واقعہ ہوا تو کچھ لوگوں نے گرو مندر کے ایریا میں دکانیں جلانا اور لوٹ مار اور اس طرح کی چیزیں شروع کر دی. تو حضرت نے بذات خود اعلان کروایا نیوٹن کی جامع مسجد کے منارے سے، کہا کہ ہمارے بزرگوں کی طرف سے ہرگز اس بات کی اجازت نہیں ہے، ہماری طرف سے ہرگز اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ پاکستان کے کسی چھوٹی سی چیز کو بھی نقصان پہنچایا جائے. جو لوگ اس طرح کی کارروائیوں میں ملوث ہیں وہ ہمارے نہیں ہیں، اور جو ہمارے ہیں ان کو ہماری طرف سے یہ اعلان ہے، یہ تاکید ہے کہ وہ کسی بھی چیز کو نقصان نہ پہنچائیں، بلکہ اس موقع پر اپنے جذبات کو قابو کریں اور جہاں پر ہم جس طرح کی تعلیمات دے رہے ہیں ان تعلیمات کو فالو کریں اور ادھر جمع ہو جائیں جامع مسجد میں. اور اصل میں چاہ رہا تھا کہ اپنے ناظرین کے سامنے حضرت کی زندگی کے ظاہر 12 سال میں نے وہاں گزارے ہیں تو بہت سے پہلو ہیں. بس ایک بات میں لاسٹ میں عرض کرنا چاہوں گا کہ الحمدللہ دارالعلوم کراچی کا جو ایک معتدلانہ مزاج ہے ہر معاملے میں، یہ دراصل حضرت مفتی اعظم صدر پاکستان، صدر دارالعلوم مفتی رفیع عثمانی صاحب کی ہی تعلیمات ہیں. آپ دیکھیں گے کہ دارالعلوم میں پڑھنے والا طالب علم یا دارالعلوم کے پڑھ کر جو طلبہ، جو فضلہ دنیا میں کہیں بھی کسی بھی میدان میں ہیں، ان کے اندر وہ تشدد، وہ جلد بازی اور وہ سختی نہیں ہوگی. یہ ایک تجرباتی بات ہے اور یہ ساری بات حضرت صدر دارالعلوم کی تعلیمات ہیں، ان کی ہدایات ہیں اور ان کا خاص انداز میں طلبہ کو سمجھانے کا انداز ہے. اس لیے کہ ہمارے الحمدللہ بڑے بڑے مدارس ہیں، نیوٹن، جامعہ فاروقیہ، جامعۃ الرشید وغیرہ وغیرہ، لیکن الحمدللہ دارالعلوم کے جو فضلاء ہیں جس میدان میں بھی ہیں، جہاں بھی ہیں، جس علاقے میں بھی ہیں، ملک دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں، یہ معتدلانہ مزاج، یہ وسطیت اور یہ نرمی اور یہ بات کو سلیقہ اور اچھے انداز میں سامنے رکھنا، یہ دارالعلوم اور خاص طور پر حضرت صدر دارالعلوم کی مہارت اور طلباء کے ساتھ ان کی خصوصی ان کا تعلق اور ان کی تعلیمات کا ایک مظہر ہیں. تو الحمدللہ صدر دارالعلوم آج دنیا سے چلے گئے ہیں اور یقیناً اپنے پیچھے ہزاروں نہیں لاکھوں سوگوار چھوڑ کے چلے گئے ہیں. میں اس موقع پر
ان کے صاحبزادے حضرت زبیر اشرف عثمانی صاحب، ان کی اہلیہ محترمہ، ہم ماں جی کہتے ہیں سارے طالب علم ان کو ماں ہیں ہماری، اور پھر خاص طور پر حضرت شیخ الاسلام اور ان کے خاندان کے تمام افراد، اور پھر دارالعلوم کے تمام اساتذہ طلباء کو میں اپنے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے تعزیت پیش کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صبر جمیل عطا فرمائے اور حضرت کے درجات بلند سے بلند تر فرمائے، اور ان کے ساتھ اپنی خصوصی شفقت اور رحمت کا معاملہ فرمائے۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ حضرات اپنے لیے جنت کما کر گئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انہی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اعتدال کے ساتھ دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔